अरे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। जैसे कि इससे पहले मैंने आपको 2 सबक पढ़ाए हैं। मुझे उम्मीद है कि आपने याद किए होंगे, उनको पढ़ा होगा, लिखा भी होगा। तो आज मैं आपको तीसरा सबक पढ़ाने जा रहा हूँ, जिसका अनवान है शायर कश्मीर महजूर। प्यारे बच्चों, मैं महजूर के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि महजूर ज़िला पुलवामा मित्री गांव के रहने वाले थे। उनके वालिद का नाम पीर अब्दुल्ला शाह था और वालदा का नाम सईदा बेगम था। उनकी विलादत 1887 ईस्वी में हुई है। दस्तूर ज़माना के मुताबिक उनकी तालीम एक मदरसे में हुई जिसका नाम नसरतुल इस्लाम है। उसके बाद उन्होंने आशिक ताली से दर्स हासिल किया और यूं ही चलते चलते वो 1905 ईस्वी में पंजाब चले गए। वहाँ बड़े बड़े शुअरा व अदबा के साथ मिले, उनके साथ सोहबत रही। तो शायरी का बहुत ज़ौक़ था उनको बचपन से ही, और वहाँ ज़्यादा हुआ क्योंकि वो शायरों के साथ उठे और बैठे, और वहीं से उन्होंने शायरी का आगाज़ किया। और कुछ देर फिर वो वहाँ से लौटे और वो एक 1908 ईस्वी में शायरा की हैसियत से एक मुलाजिम बने और उनको लद्दाख भेज दिया गया। उनका कलमी ज़ौक़ इतना था कि वो अपना कलाम लिखते रहे। वहाँ भी उन्होंने एक किताब लिखी, लद्दाख के बारे में एक सफ़रनामा लिखा, जो बहुत ही मकबूल रहा। और आज भी वो सियाहों के लिए बहुत मुफीद है, जिससे सियाह लोग पढ़कर अपना फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। तो उसके बाद वो पटवारी बने। पटवारी बनने के बाद वो 2-3 दफ़ा मुअत्तल हुए पटवारी में। उनकी आगे तरक्की ना हुई, वो इसलिए ना हुई क्योंकि जो उनके अफसरान बाला थे वो उनकी लियाकत से जलते थे। वो खुश नहीं थे क्योंकि वो एक मकबूल शायर बने हुए थे, लोगों के दिलों में बसे हुए थे। उनका कलाम लोगों के दिलों में था। लोग शादियों में, त्योहारों पर, खेतों में, बागों में उनका कलाम गाते थे और उनको अच्छा नहीं लगता था, इसलिए उनको 2-3 बार मुअत्तल किया गया। उनकी वहाँ से पटवारी से आगे तरक्की ना हुई। तो इसी सिलसिले में वो आगे बढ़ते रहे, अपने ज़ौक़ व शौक़ के साथ वो लिखते रहे। उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी, जैसे हयात रहीम उन्होंने लिखी है, कलाम महजूर लिखी है जो 11 हिस्सों पर मुश्तमिल है, और क़याम महजूर लिखी है जो 6 हिस्सों पर मुश्तमिल है। उनका अदबी ज़ौक़ व शौक़ बहुत ज़्यादा था, वो लिखते ही रहे। आखिरकार वो मुलाजिम से सबतोश हुए और वापस अपने गाँव चले गए। 1951 ईस्वी में उनको हुकूमत की तरफ से एक इनाम दिया गया और 1952 ईस्वी में उनको मुआवजा भी दिया गया। लेकिन बदकिस्मती की बात यह रही कि 1952 ईस्वी में ही उनकी दिमाग की एक नस फट गई, जिसकी वजह से उनकी मौत हो गई। और आखिरी रसूमात उनकी जो है उसी गाँव में उनको दफन किया गया। तो उसके बाद उस वक़्त के नायब वज़ीर आज़म बख्शी गुलाम मोहम्मद साहब को ये रहा नहीं गया कि ये इतने बड़े शायर हैं, अदीब हैं, ये गाँव में दफन रहेंगे, बल्कि इनका बहुत बड़ा नाम है। तो उनसे रहा नहीं गया और उन्होंने उसको उस कब्र से निकाला और श्रीनगर ले गए। और वहाँ बड़े बड़े शायर, उदबा लोग आए और उन 11 तोपों की सलामी भी उसको वहाँ दी गई और जनाजा किया, फिर उनको वहीं पे दफन किया। तो प्यारे बच्चों, ये था मुख्तसर सी हालात ज़िंदगी महजूर की। आइए हम आप किताब से पढ़ते हैं उनकी जो अदबी खिदमत है, उनकी जो हालात ज़िंदगी है, उन्होंने क्या क्या किया है, वो हम किताब पर ही पढ़ते हैं। शायर कश्मीर महजूर। शायर कश्मीर महजूर का पूरा नाम पीरज़ादा गुलाम अहमद था। वो मित्री गांव ज़िला पुलवामा में 11 अगस्त 1887 ईस्वी को पैदा हुए। उनके वालिद का नाम पीर अब्दुल्ला शाह था
اور والدہ کا نام سیدہ بیگم۔ مہجور کی ابتدائی تعلیم گھر میں ہی ہوئی۔ وہ بچپن سے ہی بہت ذہین تھے۔ انہیں علم حاصل کرنے کا بڑا شوق تھا۔ انہوں نے ترال جا کے علی گنئی عاشق ترالی سے بھی درس لیا۔ بعد میں مروجہ تعلیم کے لیے انہوں نے مدرسہ نصرت الاسلام سری نگر میں داخلہ لیا۔ مہجور کی طبیعت میں خودداری تھی، اس لیے پیر مریدی کے آبائی پیشہ پر خود کما کر کھانے کو ترجیح دی۔ مہجور نے پہلی بار 1905 میں پنجاب کا سفر کیا اور بڑے بڑے عالموں اور شاعروں سے ملاقات کی۔ اسی سفر کے دوران مہجور نے شعر گوئی کا باقاعدہ آغاز کیا۔ 1908 میں شجرہ کش کی حیثیت سے ملازم ہوئے اور لداخ بھیج دیے گئے۔ بعد میں پٹواری بنے اور پنشن ہونے تک اسی حیثیت سے کام کرتے رہے۔ مہجور کو ملازمت کے سلسلے میں لداخ، کرگل، حاجن، سورسیار، ہندوارہ اور آری گام میں رہنا پڑا۔ اس دوران مہجور کو طرح طرح کی تکلیفیں بھی اٹھانا پڑیں۔ 3 بار معطل کیے گئے۔ پٹواری بننے کے بعد ایک بھی ترقی نصیب نہ ہوئی۔ ان کے افسران بالا ان کی لیاقت سے جلتے تھے۔ شخصی راج کا دور تھا، اس لیے مہجور کی شکایت پر کوئی غور نہیں کرتا تھا۔ مہجور پہلے کشمیری شاعر ہیں جو عوام میں بے حد مقبول ہوئے۔ چنانچہ کشمیر میں ہر طرف ان کے گیت اور غزلیں گائی جاتی ہیں۔ کسان کھیتوں میں کام کرتے ہوئے ان کے نغمے گاتے ہیں، بچے باغوں میں ان کے گیت گاتے ہیں، عورتیں شادیوں اور تہواروں کے موقعوں پر مہجور کا کلام گاتی ہیں۔ مہجور کو اپنے وطن کشمیر سے بڑی محبت تھی۔ انہوں نے اپنی شاعری میں کشمیر کے باغوں، پھولوں، چشموں وغیرہ کی بہت تعریف کی ہے۔ مہجور صرف شاعر نہیں تھے بلکہ اعلیٰ پایہ کے عالم بھی تھے۔ لداخ گئے تو لداخ کا سفر نامہ لکھا، جو سیاحوں کے لیے آج بھی بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ پٹواری رہے تو پٹواری کے نام سے ایک چھوٹی سی کتاب لکھی جو پٹواریوں کو ان کے کام میں مدد دے سکتی ہے۔ اپنے مرشد قلندر رحیم صاحب کی زندگی پر حیات رحیم کے نام سے ایک تذکرہ لکھا۔ اس کے علاوہ ان کی اور بھی کئی تصانیف ہیں۔ مہجور کی مقبولیت کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ ان کا کلام ان کی زندگی میں کلام مہجور کے نام سے 11 حصوں میں اور پیام مہجور کے نام سے 6 حصوں میں شائع ہوا۔ مہجور کشمیر کے پہلے شاعر ہیں جن کا کلام ان کی زندگی میں کئی بار شائع ہوا، یہاں تک کہ بعض حصے دیوناگری اور رومن رسم الخط میں بھی شائع ہوئے۔ ان کی بہت سی نظموں کا ترجمہ انگریزی، ہندی اور اردو میں ہو چکا ہے۔ مہجور کشمیر کے پہلے شاعر ہیں جن پر ایک فیچر فلم اور ایک دستاویزی فلم بنائی گئی۔ ان کا کلام گانے کی وجہ سے محمود شہری بہت مشہور ہیں۔ وہ لاہور جا کے مہجور کا کلام گاتے تھے جو ریکارڈ ہوتا تھا۔ افسوس کہ اتنے بڑے اور مقبول شاعر نے ملازمت میں بڑی تکلیفیں اٹھائیں جن کا تذکرہ انہوں نے اپنے خطوط میں کیا۔ وہ زبردست وطن پرست تھے اور انہیں وطن کی ایک ایک چیز سے محبت تھی۔ تاریخ ادبیات کشمیر کی ترتیب کے سلسلے میں وہ دلی گئے اور وہاں کتب خانوں میں مطالعہ کرتے رہے۔ مختلف ادبی انجمنوں سے بھی وابستہ رہے، صحبت میں بھی دلچسپی لی۔ ملازمت سے ریٹائر ہونے کے بعد اپنے آبائی گاؤں متری گام پلوامہ میں سکونت اختیار کر لی۔
1951 میں حکومت جموں و کشمیر نے اس عظیم شاعر کی عزت افزائی کی۔ مہجور یہ اعزاز پانے والے پہلے شاعر ہیں، چنانچہ حکومت نے ان کے حق میں سرکاری وظیفہ جاری کیا۔ اس وظیفے کی پہلی قسط مہجور نے 8 اپریل 1952 کو پلوامہ کے سرکاری خزانہ سے وصول کی۔ عین اسی وقت ان کے دماغ کی نس پھٹ گئی۔ پلوامہ سے انہیں اپنے گاؤں متری گام پہنچایا گیا، جہاں دوسرے دن یعنی 9 اپریل 1952 کو ان کا انتقال ہوا۔ پہلے تو انہیں اپنے گاؤں ہی میں دفن کیا گیا۔ 2 دن بعد یعنی 11 اپریل 1952 کو اس وقت کے نائب وزیر اعظم بخشی غلام محمد متری گام گئے اور مہجور کی میت کو قبر سے نکال کر سری نگر لایا گیا۔ یہاں خانقاہ معلیٰ سے جنازے کو سرکاری اعزاز کے ساتھ ادیبوں، شاعروں اور سرکاری افسروں کے جلوس میں افواجاً لے جایا گیا، جہاں انہیں سپرد خاک کیا گیا۔ اس موقع پر 21 توپوں کی سلامی بھی دی گئی۔ مہجور نے اپنے کلام میں اتحاد، بھائی چارہ اور وطن پرستی پر زور دیا ہے۔ وہ کشمیر کی ایک ایک چیز سے محبت کرتے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ ان کا وطن ہمیشہ ترقی کرے، ظلم کا خاتمہ ہو اور انسان کی قدر و قیمت بڑھے۔